علیہ وسلم بلند تر صلوات علی محمد و علی محمد منزل پر جان محمد میت قلم میسا اور میر میس پیسا ماشاءاللہ سارے ساتھ جو لوگ بیٹھے ہیں مولا کے وہ منظور نظر شاید تھے جب وہ ذکر لکھتے تھے تو میرے مولا خود اس ذکر کو اپروو کرتے تھے اس ذکر کے اوپر مہریں لگتی تھیں بہت بڑے شاعر گزرے ہیں ہمارے سلیبس کی کتابوں میں بھی میر انیس پیر صاحب کی جو ہے وہ نظمیں باقاعدہ خدا کے حوالے سے شامل ہیں اور اس سے پہلے جو میں نے میر تقلم میر صاحب کو آپ کے سامنے جو نظم پیش کی تھی اسی کا ایک شعر اور آپ کے سامنے بولتا ہوں وہ جانتے ہیں جلاتے ہیں کربلا سے کفن توجہ فرمائیے گا وہ جانتے ہیں جو کربلا سے لاتے ہیں کفن حیات یعنی زندگی حیات آج بھی لپٹی حسین سے ہے میں ملتمس ہوں آپ کے سامنے ذاکر علی نواز گھلو صاحب سے کہ وہ مجلس پاک سے کتاب فرمائیں علامہ اقتصام حیدر صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں اور جو مومنین باہر اس وقت موجود ہیں اس سے گزارش ہے کہ وہ مجلس پاک میں تشریف لے آئیں گے بر محمد والے محمد بلندر صلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام بابا میں
سونے بچڑے دا سلام ہوے جیہ جو حسین ٹکے تے بیٹھا اے حسین دی آواز دی اکبر او بالی تیاری نہ کریں بچدا میں ہی کوئی نہ میں رانگا پیا بسم اللہ میں یہاں پیا ایک وین پڑھنا بابا جی بڑا امام کڑے ہے دا قدم اٹھ دے باندھ دے اٹھ دے باندھ دے دا قدم تو بعد اٹھ تے باوا دی طاقت مک گئی پوچھا نی آواز الگ دے دا قدم بڑا امام کیویں کڑے جی میں سال دا بچہ دنیا تے زانوں دے باہر ڈر دے نا یہ بڑا جڑا امام ٹرے ہے جلے پانی یا سات قدم اکبر پر رہ گیا ہے بڑے امام نے غور کے نال ڈٹھا کیے ایک بڑے دار بی بی ہے جڑی علی اکبر کا سال جوڑی چھپائی بیٹھی ہے اکبر کے سارے تو دور صاف بدی کریں گی ہے چہرے تو خون صاف بدی کریں گی ہے تو امام جان دا ہے لیکن بڑے امام فرمایا اے پردا دار بی بی میں دے تو پہلے میرے بچلے قرآن والی کو کون نے کانڈ کر کے کھڑ گیا بڑا امام جس ویلے میری سائیں سنے جلدی نال علی اکبر دا سر جوڑی جو جا کے مٹی تے رکھیا ہے چادر سر تے رکھ کے دیراج موڑے تے ہاتھ رکھ کے آدی میں کو پہچان علی اکبر نے ایک ہاتھ نال سلام کیتا ہے بے ہاتھ جگر کے رکھا ہوئے ہے سیدانا اکبر ایک ہاتھ نال سلام کیوں کیتا ہے اور یہ علی تصر اپنے جوال علی بابا چلے ظلم دا سمان ہے مر امام دی آواز علی اکبر تو جوان ہے میں ضعیفا میں جگو فہمے بھی جاونا ہے کچھ زور توں لا کچھ میں لینا اور جو میں ہم آدمی امر امام نے علی اکبر نو جایا ہے تیر جایا ہے میرا امام نے علی اکبر کا سار موڑیاں دے رکھیا ہے خیمے نے پاسے ڈرونا شروع کیتا ہے میرا امام ابالے ابالے قدم جا کے ڈرگا ہے اکبر آؤ او ہن نہیں بچ سکدا او
Thank you.